شب کی تاریکی میں بس دو ہی جنازہ اٹھا، ایک سکینہ کا جنازہ ہے تو ایک زہرا کا، ایک سکینہ کا جنازہ ہے تو ایک زہرا کا، ایک سکینہ کا جنازہ ہے تو ایک زہرا کا، ایک سکینہ کا جنازہ ہے تو ایک زہرا کا، بنتے احمد پہ گرا در ہوا پہلو زخمی، پشت پر در لگے اور سکینہ تڑپی، دونوں مظلوماں کو صدمہ ہے بہت بابا کا، جنازہ ہے تو ایک سہرا کا، ایک تنہائی میں روتی ہے پدر کو اپنے، ایک جانے کے لیے روتی ہے گھر کو اپنے، دادی پوتی کو ہے کس رخ پہ مقدر لایا، کس کی سکھ جنازہ ہے تو ایک سہرا کا، کس کی پسلیاں ٹوٹی تو محسن بھی ہوا ان کا شہید، شمر نے مارے سکینہ تو بھی ہے دور شدید، دونوں مظلوماں پہ کرتے ہیں ستم اہل جفا، کس کی سکھ جنازہ ہے تو ایک سہرا کا، کس کی سکھ جنازہ تو ایک سہرا کا، نصف شب ہو گئی تب لے کہ جنازہ نکلے، اور یہاں قید میں کس طرح لاشا اٹھے، روتا ہے غم دونوں کا، کس کی سکھ جنازہ ہے تو ایک سہرا
زہرا کو دیا پہلو شکستہ دیکھا اور سکینہ کا یہاں دیکھا ہے چپکا کرتا دونوں کے غسل میں ہوتا ہے تڑپ کر گریا مظلوم پہ روتے ہیں فہیم اور ادیب دونوں لاشے پہ تھے وہ کتنے علی کتنے غریب اب بیان کیسے ہو کس طرح جنازہ اٹھا سکی سکھ جنازہ